अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौस के बारे में कि 1 जून से 7 जून का हफ्ता सेजिटेरियस के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। सेजिटेरियस ये वीक आप लोगों के लिए उम्मीद, आगे बढ़ने की ख्वाहिश और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में नई सिमत की तलाश का मैसेज लेकर आया है। इस वीक में आपके अंदर वुसअत, खुद एतमादी और फैसलों में पुख्तगी नुमायां नजर आती है। आप महसूस करेंगे कि गुज़श्ता चंद हफ्तों से रुके हुए मामलात अब आहिस्ता आहिस्ता एक्टिव हो गए हैं और जहनी दबाव में भी काफ़ी हद तक कमी आई है। जुपिटर के असरात आपके अंदर तरक्की और आगे बढ़ने की ख्वाहिश को मजबूत करते नजर आते हैं, जबकि वीनस की एनर्जी रिलेशनशिप और सोशल सर्कल में नरमी पैदा करती नजर आती है। इसी तरह मरकरी के असरात सोच, विचार और राब्ते में बेहतरी की तरफ इशारा करते हैं और इस वीक में आपके अंदर ये एहसास मजबूत होगा कि अब वक्त आ गया है कि आप अपने मकासद को वाज़े करें और गैर ज़रूरी उलझनों से बाहर निकलें। बहुत से सेजिटेरियस अफराद को इस वीक में चंद ऐसे मौके मिल सकते हैं जिनके बारे में उन्होंने पहले ज़्यादा उम्मीद नहीं रखी थी। कुछ लोग अपने फ्यूचर के हवाले से गौर व फिक्र करते नजर आते हैं, जबकि कुछ अफराद अपनी ज़ाती ज़िंदगी में तवाज़ुन कायम करने की कोशिश करेंगे। जज्बात और अकल के दरमियान तवाज़ुन कायम रखना ही सेजिटेरियस इस वीक में आपकी सबसे बड़ी कामयाबी होगी। कोशिश कीजिएगा कि जल्दबाजी से गुरेज करें और तहम्मुल से काम लें। यही चीज़ आपको इस वीक में कामयाब करेगी। ये वीक पॉजिटिव तब्दीलियों, नई उम्मीदों और अंदरूनी ताकत को बेदार करने वाला दिखाई दे रहा है। कैरियर के हवाले से बात करें तो सेजिटेरियस ये वीक अहम फैसलों और जिम्मेदारियों में इजाफे का इशारा लेकर आया है। अगर आप किसी जॉब में हैं तो इस दौरान आपको नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं या आपसे ऐसे काम करवाए जा सकते हैं जिनमें आपकी काबिलियत का असल इम्तिहान होगा। बाज़ सेजिटेरियस अफराद के लिए ये वक्त अपने सीनियर्स के सामने अपनी सलाहियतें साबित करने का मौका बन सकता है, ख़ास तौर पर अगर आप पिछले कुछ अरसे से मेहनत कर रहे हैं मगर इसका रिजल्ट नहीं मिल रहा। इस वीक में कुछ लोगों को ट्रांसफ़र, डिपार्टमेंट चेंज या नई पोजीशन की पेशकश भी मिल सकती है और अगर आप किसी नई जॉब के लिए कोशिश कर रहे हैं तो इंटरव्यू या किसी अहम मुलाकात के इम्कानात भी बन सकते हैं। लेकिन इस टाइम पीरियड में जल्दबाजी या जज्बाती फैसले करने से गुरेज करना ज़रूरी होगा, क्योंकि एक छोटा सा गलत फैसला मुस्तकबिल में आपके लिए मुश्किल पैदा कर सकता है। जो लोग फ्रीलांसिंग या ऑनलाइन काम करते हैं उनके लिए ये वक्त नए क्लाइंट्स या नए प्रोजेक्ट्स के मिलने की निशानदेही करता है, लेकिन साथ ही काम के बोझ में इजाफा भी हो सकता है। कैरियर के हवाले से ये वीक मेहनत का नतीजा दिखाने और अपनी पोजीशन मजबूत करने का है, बशर्ते कि आप मुस्तकिल मिजाजी बरकरार रखें। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो सेजिटेरियस ये वीक आप लोगों के लिए मोहतात, प्लानिंग और समझदारी का है। इस दौरान आपको कुछ ऐसे अखराजात का सामना हो सकता है जो पहले से प्लान में शामिल नहीं थे, जैसे घर के अखराजात, किसी अजीज की मदद या किसी ज़रूरी चीज़ की खरीदारी। अगर आप अपने बजट को मुनज़्ज़म रखते हैं तो ये अखराजात आपको ज़्यादा परेशान नहीं करते, लेकिन अगर गैर ज़रूरी खर्च जारी रखा तो महीने के आखिर में माली दबाव बढ़ सकता है। बिजनेस करने वाले अफराद के लिए ये वक्त नए मुआहदों या कारोबारी तोसी के हवाले से इम्पोर्टेंट है। कुछ लोगों को पुराने क्लाइंट्स की तरफ से दोबारा ऑर्डर्स मिल सकते हैं जो माली इस्तेहकाम का बाइस बनेंगे। अगर आप नया बिजनेस शुरू करने का इरादा रखते हैं तो इस वीक में सिर्फ प्लानिंग पर और तहकीक पर तवज्जो दें। फौरी सरमायाकारी करने से पहले मुकम्मल जायज़ा लेना ज़रूरी होगा। जो लोग पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं उनके लिए ये वीक वाज़ेह गुफ्तगू और शफाफ मुआहदों की ज़रूरत पर जोर देता है। मामूली गलतफहमी भी बड़े इख्तलाफ में तब्दील हो सकती है, इसलिए हर फैसला तहरीरी शक्ल में करने की कोशिश करें। ये वीक माली लिहाज से मोहतात मगर मुस्तहकम रहने का इशारा लेकर आया है। प्रॉपर्टी या ज़मीन जायदाद के मामलात के हवाले से सेजिटेरियस ये वीक सोच समझ कर फैसले करने का है। अगर आप किसी ज़मीन, घर या प्लॉट की खरीदो फरोख्त का इरादा रखते हैं तो इस वीक में मुकम्मल डॉक्यूमेंट्स की जाँच पड़ताल करना बहुत ज़रूरी होगा। बाज़ अफराद को पुरानी जायदाद के मामलात या कानूनी कागजात को दुरुस्त करने की ज़रूरत पेश आ सकती है। अगर कोई प्रॉपर्टी तनाज़ा चल रहा है तो इस वीक में मामला सुस्त रवि का शिकार भी हो सकता है, लेकिन मुकम्मल तौर पर रुकावट का शिकार नहीं होगा। सब्र के साथ कोशिश जारी रखना आपको फ़ायदा देगा। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो ये वीक एहसासात के इजहार और ताल्लुकात को बेहतर बनाने का मौका लेकर आया है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो इस वीक में आपको अपने पार्टनर के साथ वक्त गुजारने और उनकी बातों को समझने की ज़रूरत होगी। बाज़ अफराद को अपने जज्बात खुल कर बयान करने का मौका मिल सकता है, जिससे
رشتے میں محبت بڑھے گی، لیکن اس دوران غلط فہمی یا ضد کی وجہ سے بحث و تکرار کا امکان بھی موجود ہے۔ اس لیے ضروری ہوگا کہ آپ اپنے لہجے اور الفاظ کا خاص خیال رکھیں۔ اگر آپ رشتوں میں صبر اور برداشت کا مظاہرہ کریں گے تو یہ ویک آپ کے ریلیشن شپ کو زیادہ مضبوط اور گہرا بنا سکتا ہے۔ محبت کے معاملات میں سیجیٹیریس یہ ویک جذباتی لحاظ سے کافی امپورٹنٹ رہے گا، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو پہلے سے کسی ریلیشن شپ میں ہیں۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اس ویک میں آپ کو اپنے شریک حیات برداشت اور سمجھداری کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ بعض اوقات چھوٹی باتیں بھی بڑے اختلاف کا باعث بن سکتی ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی بات کہنے سے پہلے الفاظ کا انتخاب سوچ سمجھ کر کریں۔ جو لوگ محبت کے رشتے میں ہیں ان کے لیے یہ وقت اپنے تعلق کو مزید مضبوط بنانے کا ہو سکتا ہے۔ بعض افراد کو اپنے پارٹنر کی طرف سے کوئی اہم بات یا فیصلہ سننے کو مل سکتا ہے جو فیوچر کے حوالے سے راستہ واضح کرے گا۔ اس ویک میں کچھ لوگوں کے لیے رشتے کو اگلے مرحلے میں لے جانے جیسے منگنی یا خاندان سے بات چیت کے امکانات بھی بنتے نظر آتے ہیں۔ سنگل سیجیٹیریس افراد کے لیے یہ ویک نئے ریلیشن کی ابتدا کا اشارہ ہے، خاص طور پر اگر آپ سماجی تقریبات یا نئے لوگوں سے ملنے کے مواقع حاصل کریں گے، لیکن جلد بازی میں کسی پر مکمل اعتماد کرنے سے گریز کریں۔ پہلے اس شخص کو اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں۔ رشتہ داری اور جذباتی معاملات کے حوالے سے یہ ویک سیجیٹیریس دل کے معاملات کو سمجھنے اور ماضی کی غلطیوں کو درست کرنے کا ہے۔ اگر کسی قریبی رشتے میں یا دوست کے ساتھ کافی عرصے سے ناراضگی یا دوری چل رہی تھی تو اس ویک میں حالات ایسے بنتے نظر آتے ہیں کہ آپ کو دوبارہ بات چیت کا موقع ملے گا۔ یہ وقت انا کو ایک طرف رکھ کر ریلیشن شپ کو بہتر بنانے کا ہے، کیونکہ بعض اوقات صرف ایک پازیٹیو قدم ہی بڑی دوریوں کو ختم کر دیتا ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے اس ویک میں خاندان کے معاملات میں مصروفیت بڑھ سکتی ہے۔ گھر کے کسی بزرگ یا بچے کے حوالے سے کوئی اہم فیصلہ کرنا پڑ سکتا ہے جس میں آپ کی ذمہ داریاں بڑھ جائیں گی۔ سنگل سیجیٹیریس افراد کے لیے یہ ویک اپنے جذبات کو سمجھنے، اپنے معیار کو واضح کرنے کا وقت ہے، اور بعض افراد کو ماضی کے کسی رشتے کی یاد دوبارہ پریشان کر سکتی ہے، مگر اس صورتحال میں خود کو ماضی میں قید رکھنے کی بجائے فیوچر کی طرف دیکھنا زیادہ بہتر ہوگا۔ اوورآل یہ ویک دل کے معاملات کو واضح کرنے اور رشتوں میں بہتری لانے کے لیے بہترین ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو سیجیٹیریس یہ ویک احتیاط اور متوازن زندگی اپنانے کا تقاضا کرتا ہے۔ اس ٹائم پیریڈ میں خاص طور پر تھکن، جسمانی کمزوری یا نیند کی کمی جیسے مسائل سامنے آ سکتے ہیں۔ جو لوگ پہلے سے کسی بیماری یا کمزوری کا شکار ہیں انہیں اپنی ادویات وقت پر لینی ہوں گی اور ڈاکٹر کی ہدایات پر ضرور عمل کرنا ہوگا۔ اس ویک میں معدے، ہاضمے یا سر درد سے متعلق معمولی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے تلی ہوئی یا بھاری غذا سے گریز کریں۔ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک پازیٹیو رزلٹ لے کر نظر آتا ہے۔ جو اسٹوڈنٹس ایگزام یا کسی اہم ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہیں ان کے لیے یہ وقت توجہ اور یکسوئی کے ساتھ پڑھائی کا ہے۔ بعض اسٹوڈنٹس کو اس ویک میں اساتذہ یا سینئرز کی طرف سے رہنمائی مل سکتی ہے جو ان کے لیے فیوچر میں فائدہ مند ہوگی، اور جو اسٹوڈنٹس بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ کے خواہش مند ہیں ان کے لیے یہ ویک اپلیکیشن جمع کروانے یا ڈاکومنٹس مکمل کرنے کے حوالے سے بہترین ہے۔ وارننگ زون کے حوالے سے بات کریں تو سیجیٹیریس اس ویک میں جلد بازی اور جذباتی فیصلوں سے بچنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ آپ لوگوں کو اس ٹائم پیریڈ میں کسی بھی اہم فیصلے سے پہلے مکمل معلومات حاصل کرنا ضروری ہوگا، خاص طور پر فائنانس یا پراپرٹی سے متعلق معاملات میں، اور بعض افراد کو کسی قریبی شخص کی باتوں پر اندھا اعتماد کرنے سے بچنا ہوگا، اس لیے ہر معاملے میں تحقیق اور تصدیق کو اولین ترجیح دیں۔ اس ویک میں غصے یا بے صبری کی وجہ سے ریلیشن شپ میں وقتی تناؤ پیدا ہو سکتا ہے، اس لیے اپنے مزاج کو بیلنس رکھنے کی کوشش کریں، اور اگر اپنے معاملات کو بہترین رکھنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ اس پورے ویک میں ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 101 مرتبہ یا فتح ہو یا رضا کو ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک نہ صرف آپ کے لیے رزق کے دروازے کھولیں گے بلکہ مشکلات میں آسانی پیدا کرنے کا بھی سبب بنیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ صدقہ دینا اور نیک نیتی کے ساتھ دوسروں کی مدد کرنا بھی آپ کے لیے خیر و برکت کا باعث بن سکتا ہے۔ اوورآل سیجیٹیریس یہ ویک آپ لوگوں کے لیے محتاط فیصلوں، محنت اور تعلقات کو مضبوط بنانے کا ہے۔ اگر آپ صبر، حکمت اور پازیٹیو سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو نہ صرف اس ویک کے مسائل پر قابو پا سکیں گے بلکہ آنے والے وقت میں بھی استحکام حاصل کر سکیں گے۔ آخری میسج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ اپنے فیصلوں میں توازن رکھیں، جلد بازی سے بچیں، اللہ پر مکمل بھروسہ رکھیں کیونکہ یہی رویہ آپ کو کامیابی اور سکون کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے، بس کوشش کرنی ہے کہ خود کو پازیٹیو رکھنا ہے اور اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کرنا ہے۔
سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔